مسیح یسوع کے عظیم بابرکت اور پرفضل نام میں آپ سب کو سلام. میں خداوند کا شکر گزار ہوں اس خوبصورت وقت کے لیے، ان خوبصورت لمحات کے لیے کہ خدا نے فضل بخشا کہ آج ہم خداوند کی زندہ آواز کو سنیں، خداوند کے پاک اور مقدس اور زندہ جلالی بابرکت کلام کو آج سنیں، جو خدا کا کلام ہماری رہنمائی کرتا ہے، خدا کا کلام ہمیں برکت بخشتا ہے، اور میرے عزیزو خدا کا کلام ہمیں ایک دوسرے سے پیار کرنا سکھاتا ہے، اور میرے عزیزو یسوع مسیح دنیا میں اس لیے آیا کہ ہم ایک دوسرے سے محبت رکھیں. اور میں خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں اس وقت کے لیے، اور پی ایم سی چینل کے لیے، اور بھائی جاوید کے لیے جو پی ایم سی چینل کو چلا رہے ہیں، اور ان کی ساری ٹیم کے لیے جو ان کے ساتھ مل کر خداوند کے کام کو آگے بڑھا رہی ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ خداوند کے کلام کی بڑھوتی میں ان کی ایک بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے کہ جو خدا نے ان پر اپنا فضل کیا، خدا نے ان پر رحم کیا، اور خدا نے ان کے دل میں یہ بات ڈالی کہ وہ اپنے چینل کے ذریعے سے خداوند کے کلام کی خدمت کر سکیں. اور آپ سب تمام بہنوں بھائیوں سے بہنوں بھائیوں کے ساتھ مل کر خداوند کی آواز آپ تک پہنچے، اور آپ اس چینل کے وسیلہ سے برکت پائیں، اور خداوند آپ کو برکت دے. میں آپ کا خادم پاسٹر پالوس سردار بریڈ آف لائف چرچ منسٹری سے، اور میں آج آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، اور میں خداوند کے کلام کی خوبصورت باتیں لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. اور میرا ایمان ہے کہ آج جب آپ خداوند کی آواز کو سنیں گے تو یقیناً آپ برکت پائیں گے، کیونکہ خدا کا کلام کبھی بھی بے تاثیر نہیں لوٹتا، بلکہ خدا کا کلام ہمیشہ ہماری رہنمائی کرتا ہے. میرے عزیزو تو ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں، اور میرے عزیزو ہم سب مل کر خداوند کے کلام میں جو ہے افزائش کرتے چلے جائیں، اور خدا کی محبت میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ قائم رہیں. ہللویہ. کیونکہ جب ہم خدا کی آواز کو سنتے ہیں، خدا کے کلام کو ہم سنتے ہیں، تو خداوند کی محبت ہم پر عیاں ہوتی ہے. اور میرے عزیزو جب ہم خدا کے کلام کو پڑھتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح ہم پر فضل کرتا ہے. ہللویہ. میرے میں اپنے تمام عزیز بہنوں بھائیوں کو جتنے بھی آج اس پی ایم سی چینل کے ذریعہ سے برکت پا رہے ہیں، اور جو بھی آج خدا کے کلام کو سن رہے ہیں، میری آپ سب سے یہ درخواست ہے کہ میرے ساتھ ضرور بائبل مقدس لے کر بیٹھیں، پینسل ساتھ لے کر بیٹھیں، تاکہ جو حوالے ہم آپ کو پڑھ کر سنائیں آپ ضرور اس کو نوٹ کریں، تاکہ وہ خدا کا زندہ پاک کلام ہمارے گھرانوں کے لیے، ہمارے لیے باعث برکت ہو. آمین. تو آئیے اس سے پہلے کہ میں خدا کے کلام کو آپ سے شیئر کروں، تو آئیے ہم اپنے سروں کو جھکائیں اور ہم اس بات کے لیے دعا کریں کہ خدا کا روح القدس ہماری رہنمائی کرے. ہللویہ. خدا باپ، خدا بیٹی، خدا روح القدس پاک خدا، میرے یسوع ناصری، آج کا پاک کلام جو تیرے بیٹے تیری بیٹیاں سننے والے ہیں، تو خداوند پاک خدا آج میں تیری منت کرتا ہوں تیرا خادم ہوتے ہوئے کہ سننے والے کان اور سمجھنے والا روح عطا کر، تاکہ جب تیرا کلام نازل ہو تو تیرے بیٹے تیری بیٹیاں برکت پائیں، یسوع کے نام سے آمین. ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں ان لمحات کے لیے کہ خدا نے فضل کیا کہ ہم اس چینل کی بدولت میں آپ کا خادم آپ تک خداوند کی آواز کو پہنچاؤں. تو میرے ساتھ ضرور نکالیے، آج ہم خدا کے کلام سے میرے عزیزو سیکھیں گے کہ یسوع مسیح کی خدا کی محبت ہمارے لیے کیا ہے، کہ خدا انسان سے کتنا پیار کرتا ہے، کیونکہ خدا کے کلام نے کہا خدا جو ہے وہ محبت ہے، اور ہم نے محبت کو کہاں سے جانا ہے. آج ہم اس بات کو سیکھیں گے میرے عزیزو خدا کے کلام سے، اور بڑی بڑی بھید کی باتیں ہم آج سیکھیں گے کہ خدا کا کلام اگر ہم محبت نہیں رکھتے تو ہماری زندگی کیسی ہے. آج ہم اس بات کو خدا کے کلام سے سیکھیں گے. میرے ساتھ رہیے گا میرے تمام عزیز بہنوں اور بھائیوں، آپ خدا کی آواز کو سنیں، میرے ساتھ خدا کے پاک اور مقدس کلام کو کھولیے، اور ہم ابھی اپنی روحانی ترقی کے لیے خداوند کی آواز کو سنیں گے، خدا کے کلام کو سنیں گے. ہللویہ. میرے ساتھ نکالیے خداوند کے زندہ اور پاک اور بابرکت کلام کو، اور میرے عزیزو پہلا یوحنا اس کا تیسرا باب، اور ہم اس کی پہلی آیت خداوند کے کلام سے سنیں گے. پہلا یوحنا نئے عہد نامہ میں سے اس کا تیسرا باب اس کی پہلی آیت،
اور میرے عزیزو خدا کے کلام میں یوں لکھا ہے، دیکھو باپ نے ہم سے کیسی محبت کی ہے کہ ہم خدا کے فرزند کہلائے، اور ہم ہیں بھی۔ دنیا ہمیں اس لیے نہیں جانتی کہ اس نے اس سے بھی نہیں جانا۔ آمین۔ میرے عزیزو ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں اس خوبصورت کلام کے لیے کہ جو اس نے آج ہمیں یہ کلام بخشا، کہ جو ہم نے خدا کے کلام سے سنا کہ دیکھو باپ نے ہم سے کیسی محبت کی ہے کہ ہم خدا کے فرزند کہلائے۔ آمین، ہللویا۔ ہم خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں اس بڑے بھید کے لیے، اس بڑی قربانی کے لیے۔ میرے عزیزو ہم ایسے ہی خداوند کی محبت میں نہیں بلائے گے، ہم ایسے ہی اس کے فرزند نہیں کہلائے گے، کیونکہ خدا کا کلام یہ فرماتا ہے کہ میں نے تمہیں، تم نے مجھے نہیں چنا بلکہ میں نے تمہیں چن لیا اور تم قیمت دے کر خریدے گئے ہو۔ ہاللویا۔ میرے عزیزو ہم مسیح یسو کی محبت میں جو ہیں ہم قیمت دے کر خریدے گئے ہیں، اور کلام میں لکھا ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ ہاللویا۔ تو میرے عزیزو محبت کو ہم نے خدا سے جانا ہے کہ وہ ہم سے پیار کرتا ہے، وہ ہم سے محبت رکھتا ہے، اور خدا کے کلام میں کرنتس کے خط میں لکھا ہوا ہے کہ اگر میں آدمیوں اور فرشتوں کی زبانیں بولوں اور میں محبت نہ رکھوں تو میں ٹھنٹھناتا پیتل اور جھنجھناتی جھانجھ ہوں۔ تو میرے عزیزو تمام بہنوں اور بھائیوں جو خدا کا کلام آج ہم سن رہے ہیں کہ خدا انسان سے پیار کرتا ہے، تو میرے عزیزو اس نے اپنے عزیز بیٹے کو میرے لیے، آپ کے لیے، ہم سب کے لیے اس نے قربان کیا ہے۔ خدا اگر انسان سے محبت نہ رکھتا تو وہ کبھی اپنے بیٹے کو اس دنیا میں نہ بھیجتا۔ اور میرے عزیزو خدا کے کلام میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اس نے ہم سے ایسی محبت رکھی، اور میرے عزیزو وہ فرماتا ہے کہ خدا نے انسان سے ایسی محبت رکھی اور وہ چاہتا ہے کہ ہم اس کی محبت میں پاک اور بے عیب بنو، کیونکہ اس نے بنائے عالم سے پیشتر ان میں سے اس نے ہمیں چن لیا تاکہ ہم اس کی محبت میں پاک اور بے عیب بنے۔ تو میرے عزیزو خدا کا کلام جو ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ ہم اس کی محبت میں پاک اور بے عیب بنیں، اور میرے عزیزو اس کی محبت میں ہم پاک اور بے عیب کیسے بن سکتے ہیں کہ اس کے بیٹے کے لہو سے دھلنے کے سبب سے۔ اور میرے عزیزو خدا جو ہے وہ ہماری رہنمائی کرتا ہے، اور اس نے اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجا کہ جب وہ ہمارے لیے قربان ہو، اس کے خون میں شفا ہے، اس کے خون میں فتح ہے۔ اور میرے عزیزو خدا انسان سے پیار کرتا ہے، ہاللویا۔ اس نے اپنے عزیز بیٹے کی بادشاہی میں ہمیں شامل کرنے کے لیے اس نے اپنے بیٹے کو ہمارے گناہوں کے بدلے قربان کیا۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ جب ہم گناہ گار ہی تھے تو عین وقت پر مسیح ہماری خاطر ہوا۔ ہاللویا۔ میرے عزیز بھائیوں بہنوں مسیح ہم سے پیار کرتا ہے، یسوع ناصری ہم سے محبت کرتا ہے، اور اس نے وہی محبت ہمارے دلوں میں ڈالی ہے۔ ہللویا۔ اور آج ہم دیکھیں گے خدا کے کلام سے کہ اگر ہم محبت نہیں رکھتے ہیں تو ہماری زندگی کیسی ہے۔ تو کیا ہم یہ دعویٰ کر سکتے ہیں کہ ہم خدا سے پیار کرتے ہیں؟ آج یہ باتیں ہم خدا کے کلام سے سیکھیں گے۔ میرے عزیزو خدا کے کلام میں یوحنا رسول کی پہلا یوحنا اس کا 3 باب اور اس کی 15 آیت کو اگر ہم دیکھتے ہیں، تو میرے ساتھ دیکھیے گا خدا کے پاک کلام کو۔ ہم جو کلام آج سن رہے ہیں یہ محبت کے تعلق سے ہے، اور میرے عزیزو خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ جو محبت نہیں رکھتا وہ موت کی حالت میں رہتا ہے، اور جو کوئی اپنے بھائی سے عداوت رکھتا ہے وہ خونی ہے، اور تم جانتے ہو کہ کسی خونی میں ہمیشہ کی زندگی موجود نہیں رہتی۔ ہم نے محبت کو اسی سے جانا ہے کہ اس نے ہمارے واسطے اپنی جان دی، اور ہم پر بھی اپنے بھائیوں کے واسطے جان دینا فرض ہے۔ آمین، ہللویا۔
میرے عزیز بہنوں بھائیوں، یہ کتنی خوبصورت بات ہے اگر ہم اس کو دیکھیں خدا کے کلام سے، جو ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے کہ خدا کا کلام کیا فرماتا ہے کہ جو محبت نہیں رکھتا وہ کس حالت میں ہے جی؟ وہ موت کی حالت میں ہے۔ دیکھیے کتنی بری حالت ہے کہ جو خدا کے لوگوں سے، خدا سے پیار نہیں کرتا، وہ کس حالت کے اندر زندگی گزار رہا ہے؟ موت کی حالت کے اندر۔ اور میرے عزیزو، جو محبت نہیں رکھتا، یہ پہلی بات، موت کی حالت میں۔ دوسری بات، وہ خونی ہے۔ کیا ہے جی؟ وہ خونی ہے۔ خدا کا کلام یہ فرماتا ہے کہ جو محبت نہیں رکھتا وہ خونی ہے، اور خونی میں ہمیشہ کی زندگی نہیں ہے۔ میرے عزیزو، کیا آپ کبھی، ہم نے اس بات پر غور کیا ہے کہ کیا ہم موت کی حالت میں تو زندگی نہیں گزار رہے؟ کیا خدا کی نظر میں ہم خونی تو نہیں ہیں؟ کیونکہ خدا کا کلام ہی یہ فرماتا ہے کہ جو محبت نہیں رکھتا وہ موت کی حالت میں رہتا ہے، اور جو کہ اپنے بھائی سے دعوت رکھتا ہے وہ خونی ہے۔ اور کلام کیا فرماتا ہے کہ جو خونی ہے اس میں ہمیشہ کی زندگی نہیں ہے۔ ہللویہ۔ تو میرے عزیزو، خدا کا کلام آج ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہمیں ایک دوسرے سے محبت کرنا ہے، ہمیں ایک دوسرے سے پیار کرنا ہے، کیونکہ محبت کو ہم نے اپنے زندہ خدا سے جانا ہے۔ اور کلام بھی یہ فرماتا ہے کہ تم پر بھی یہ فرض ہے کہ اپنے بھائیوں کے واسطے جان دینا۔ اور میرے عزیزو، خدا کے کلام میں یہ بات لکھی ہے کہ یسوع مسیح گناہ گاروں کے واسطے موا۔ تو آج ہم دیکھتے ہیں میرے عزیزو کہ آج تو کوئی، مطلب کہ کسی راست باز کے لیے بھی شاید کوئی اپنی جان نہ دے، لیکن وہ میرا اور آپ کا یسوع، میرے عزیزو، جو آپ سے پیار کرتا ہے، جو آپ سے محبت کرتا ہے، دیکھیں وہ ہمارے گناہوں کے بدلے قربان ہوا، وہ ہمارے گناہوں کے مخلصی کے لیے اس نے اپنی جان دے دی، اس نے اپنا خون بہایا میرے عزیزو، تاکہ اس کے خون بہانے سے ہم بچ جائیں۔ اور کلام میں لکھا ہے کہ یسوع مسیح دنیا میں اس لیے آئے کہ ہم زندگی پائیں اور کثرت کی زندگی پائیں۔ ہاللویہ۔ دیکھیے خدا کا کلام کیا فرماتا ہے کہ اگر ہم محبت نہیں رکھتے تو ہم موت کی حالت میں رہتے ہیں۔ کیا ہم چاہتے ہیں کہ ہم موت کی حالت میں رہیں؟ کیا ہم چاہتے ہیں کہ ہم خونی جیسی زندگی گزاریں؟ بلکہ ہم کیا چاہتے ہیں کہ ہم محبت میں پاک اور بے عیب ہوں۔ میرے عزیزو، ہم اپنے بہن بھائیوں سے، عزیزوں سے ہم محبت رکھیں، کیونکہ محبت ہمیں خدا سے ملی ہے، یہ ہمیں ورثہ میں ملی ہے، ہم قیمت دے کر خریدے گئے ہیں، خداوند نے ہمارا فدیہ دیا ہے۔ کس لیے فدیہ دیا ہے؟ کہ وہ ہم سے محبت رکھتا ہے۔ ہللویہ۔ میرے عزیزو، ہمارا خدا ہم سے محبت رکھتا ہے، ہمارا خدا ہم سے پیار کرتا ہے، اور وہ محبت جو وہ چاہتا ہے وہی یہ ہمیں فرماتا ہے۔ اور آج ایک اور خوبصورت بات میں خدا کے کلام سے آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیے، ہم نے خدا کو نہیں دیکھا، تو بائبل مقدس اس بات کو آج بیان کرتی ہے کہ خدا کو ہم نے نہیں دیکھا، ہم نے اپنے بھائی کو دیکھا ہے جو ہمارے ساتھ رہتا ہے۔ تو آئیے میرے ساتھ ایک اور حوالہ دیکھیں، خدا کے کلام سے لکھا ہے، یہ پہلا یوحنا چوتھا باپ اور اس کی انہیں آیت سے ہم دیکھتے ہیں، خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ ہم اس لیے محبت رکھتے ہیں کہ پہلے اس نے ہم سے محبت رکھی۔ اگر کوئی کہے کہ میں خدا سے محبت رکھتا ہوں اور وہ اپنے بھائی سے عداوت رکھے تو جھوٹا ہے، کیونکہ جو اپنے بھائی سے، جسے اس نے دیکھا ہے، محبت نہیں رکھتا، وہ خدا سے بھی، جسے اس نے نہیں دیکھا، محبت نہیں رکھ سکتا۔ اور ہم کو اس کی طرف سے یہ حکم ملا ہے کہ جو کوئی خدا سے محبت رکھتا ہے وہ اپنے بھائی سے بھی محبت رکھے۔ آمین۔ ہللویہ۔ ہللویہ۔ میرے عزیز بہنوں بھائیوں، کتنی یہ خوبصورت بات ہے، خدا کا کلام خود ہی اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ ہم اس سے محبت رکھتے ہیں جسے ہمیں نہیں دیکھا، لیکن ہمارا بھائی جو ہمارے ساتھ رہتا ہے ہم اس سے پیار نہیں کرتے۔ تو اس کا مطلب ہے ہم خدا کی نظر میں جھوٹے ہیں۔ خدا کا کلام کہتا ہے کہ اگر تو اپنے بھائی سے دعوت رکھتا ہے اور خدا سے یہ دعویٰ کرتا کہ میں تجھ سے محبت رکھتا ہوں، اس کا مطلب ہے ہم جھوٹے ہیں۔ تو میرے عزیزو، ہمیں اس بات کو جاننے کی ضرورت ہے۔ آج ہم اس ابلیس کے قبضہ میں یہ دنیا پڑی ہوئی ہے، اور طبعی محبت سے ہم خالی ہو چکے ہیں۔ کیوں؟
کہ ہم خدا کے کلام کو جانتے نہیں ہیں، ہم یسوع مسیح کے بارے میں جانتے نہیں، کیونکہ ہم دعویٰ تو یہ کرتے ہیں کہ یسوع میں تجھ سے پیار کرتا ہوں، یسوع میں تیرے لیے اپنی جان دے سکتا ہوں، لیکن جو میرا بھائی میرے سامنے ہے، جس کو میں روز ملتا ہوں، جسے میں روز دیکھتا ہوں، وہ بھوکا ہے، وہ پیاسا ہے، وہ ننگا ہے، وہ تکلیف میں ہے، ہم اس کا حال تو نہیں پوچھتے۔ تو خدا سے ہم یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ خدا میں تجھ سے پیار کرتا ہوں، اس سے بارے میں اس لیے خدا کا کلام فرماتا ہے کہ جو تیرا بھائی ہے اس سے تو عداوت رکھتا ہے اور تو مجھ سے کہتا کہ میں تجھ سے پیار کرتا ہوں، اس کا مطلب ہے کہ تو جھوٹا ہے۔ دیکھیں خدا کا کلام ایسے شخص کو جھوٹا کہتا ہے۔ تو میرے عزیزو، ہمیں خدا کے کلام کے مطابق ہمیں ایک دوسرے سے محبت رکھنی ہے، کیونکہ اگر ہم واقعہ ہی یسوع مسیح کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں تو پھر ہمیں ایک دوسرے سے پیار کرنا ہے۔ اور میرے عزیزو، خدا کے کلام میں لکھے کہ آؤ ہم ایک دوسرے سے محبت رکھیں، کیونکہ محبت خدا کی طرف سے ہے، اور جو کوئی محبت رکھتا ہے وہ خدا سے پیدا ہوا ہے اور خدا کو جانتا ہے، اور جو محبت نہیں رکھتا وہ خدا کو نہیں جانتا۔ ہللویا، کیونکہ خدا محبت ہے۔ آمین۔ میرے عزیز بہنوں بھائیوں، خداوند آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے، اور دیکھیے خدا کیا فرماتا ہے کہ آؤ ہم سب ایک دوسرے سے محبت رکھیں۔ ہللویا ہللویا، ہم سب لوگوں کو ایک دوسرے سے پیار کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جو مسیح یسوع میں ہیں وہ ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں۔ ہللویا، ہمیں اپنے بہنوں بھائیوں سے محبت کرنا ہے، ہمیں اپنی کلیسیا سے محبت کرنی ہے، ہمیں خدا سے پیار کرنا ہے، کیونکہ یہ محبت کو ہم نے خدا کے کلام سے جانا ہے۔ ہللویا۔ میرے عزیز بہن بھائیوں، آج کا جو کلام آپ کے سامنے پڑھا گیا ہے، اور یہ اس کے کلام کے وسیلہ سے آج آپ کی زندگیوں میں، میرا یہ ایمان ہے کہ خداوند آپ کو برکت دے گا۔ اور دیکھیے خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ حکم ماننا قربانی چڑھانے سے بہتر ہے، اور خدا کے کلام میں لکھا ہے میرے عزیز، بڑی خوبصورت بات آپ کے لیے، کہ اگر تو قربان گاہ پر اپنی قربانی گزران رہا ہے تو تجھے وہاں یاد آئے کہ میرا بھائی مجھ سے ناراض ہے، تو قربانی کو قربان گاہ پر چھوڑ اور واپس آ کر پہلے اپنے بھائی سے صلح کر لے۔ ہللویا، کتنی خوبصورت بات ہے میرے عزیزو۔ خدا کا کلام ہمیں معاف کرنا سکھاتا ہے، خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ تو اپنے بھائی سے عداوت نہ رکھ، اپنے بھائی سے پیار کر، کیونکہ خدا ہم سے پیار کرتا ہے۔ ہم نے یسوع مسیح کی محبت کو خدا سے جانا ہے کہ جب ہم گناہ گار ہی تھے تو عین وقت پر مسیح ہماری خاطر موا۔ میرے عزیزو دیکھیں، خدا نے دنیا سے کیسی محبت رکھی ہے کہ اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو ہمارے لیے قربان کر دیا۔ دیکھیے کیسی محبت خدا کی انسان کے ساتھ ہے۔ تو اگر خدا ہم سے پیار کرتا ہے تو پھر ہمیں یہ ضرورت ہے میرے عزیز بہن بھائیوں کہ ہم بھی ایک دوسرے سے پیار کریں، ایک دوسرے سے محبت رکھیں میرے عزیزو، تاکہ ہم خداوند کی مرضی کو پورا کر سکیں، تاکہ خداوند کا اس دنیا میں آنا، اس کے بیٹے کا قربان ہونا بے فائدہ نہ جائے، بلکہ ہم اس کے پاک خون سے دھل کر اس کی محبت میں پاک اور بے عیب بنیں، اور ہم ایک دوسرے سے محبت رکھیں۔ میرے عزیزو، خداوند آپ سب کو برکت دے، اور اس کلام کے وسیلہ سے خداوند کی برکت آپ کی زندگیوں میں نازل ہو۔ اور میں شکر گزاری کرتا ہوں خدا کے لیے کہ خداوند نے آج بڑا ہی خوبصورت کلام آپ کے لیے بخشا ہے، تاکہ ہم خداوند کی محبت میں، جو اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو دنیا میں بھیجا تاکہ ہم اس کے سبب سے زندہ رہیں۔ ہللویا، کیونکہ جو محبت نہیں رکھتا وہ موت کی حالت کے اندر ہے، لیکن خدا کیا فرماتا ہے کہ میں چاہتا ہوں تم محبت رکھو تاکہ مسیح یسوع کے وسیلہ سے تم زندہ رہو۔ آمین۔ ہللویا، خداوند آپ سب کو برکت دے۔ میرے تمام عزیز بہن بھائیوں، خداوند کی شفقت، خدا کا فضل، خدا کا رحم ہمیشہ آپ لوگوں کے ساتھ رہے، اور آئیے ہم اپنے سروں کو جھکائیں اور ہم دعا کریں۔ ہم سب مل کر دعا کریں۔ جتنے بھی پی ایم سی چینل کی اس آواز کو سن رہے ہیں، میں آپ سب کے لیے، آپ کا خادم پاسٹر پالوس، آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں۔ آئیے ہم سب اپنے سروں کو جھکائیں۔ ہللویا ہللویا ہللویا، گلوری ٹو جیسس۔ خدا قدوس رحیم باپ، آج ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں،
کہ تیرے کلام سے ہم نے محبت کو چھانا ہے. تو نے اے خداوند دیکھ ہم سے محبت کی ہے, تو ہم سے پیار کرتا ہے, تو نے اپنا اکلوتا بیٹا ہمارے لیے بخش دیا تاکہ جو کہ اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. پاک خدا دیکھ آج تیرے جتنے بھی تیرے بیٹے تیری بیٹیوں نے آج تیری آواز کو سنا ہے, پاک خدا یہ کلام ان کی زندگیوں میں 100 گنا پھل لائے خداوند, اور تمام گھرانوں کو خدا برکت دے یسوع مسیح کے نام سے, آمین. میرے عزیز بہن بھائیو, خدا مد آپ سب کو برکت دے, اور آپ اسی طرح پی ایم سی چینل کو دیکھتے رہیں, خدا کے کلام کو سنتے رہیں, اور خداوند کی برکات کو حاصل کرتے رہیں. خداوند کی برکات ہمیشہ آپ کی زندگیوں میں رہے, اور میری طرف سے خداوند آپ سب کو برکت دے, اور مسیح یسوع میں آپ سب کی سلامتی ہو, آمین.